آج کی اس خصوصی پیشکش میں ناظرین خوش آمدید۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں 24 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج رکوانے کے لیے آج وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر سے رابطہ ہوا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کی روشنی میں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر سے رابطہ کیا۔ محسن نقوی اور بیرسٹر گوہر نے موجودہ صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی۔ وفاقی وزیر داخلہ نے بیرسٹر گوہر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے بعد کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے پابند ہیں، کسی جلوس اور دھرنے یا ریلی کی اجازت نہیں دے سکتے۔ انہوں نے کہا کہ بیلاروس کا اعلیٰ سطح کا وفد 24 نومبر کو اسلام آباد پہنچ رہا ہے، جبکہ بیلاروس کے صدر 25 نومبر کو پاکستان پہنچیں گے۔ محسن نقوی نے کہا کہ بیلاروس کا وفد 27 نومبر تک اسلام آباد میں رہے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ نے بیرسٹر گوہر کو بیلاروس کے وفد کی 24 نومبر سے 27 نومبر تک کی مصروفیات سے بھی آگاہ کیا۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ پارٹی مشاورت کے بعد آپ کو حتمی رائے سے آگاہ کروں گا۔ واضح رہے کہ کل 24 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد میں احتجاج کا اعلان کر رکھا ہے۔ اب ذکر کرتے ہیں خیبر پختونخوا کے ضلع کرم کے شہر پارا چنار میں صوبائی حکومت کے ہیلی کاپٹر پر نامعلوم افراد نے فائرنگ کی، تاہم حکومتی وفد محفوظ رہا ہے اور یہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ہدایت پر پارا چنار وفد گیا تھا مذاکرات کے لیے، لیکن یہاں پر اس پر بھی فائرنگ ہوئی۔ کرم میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے صوبائی وزیر قانون آفتاب عالم ایڈوکیٹ کی سربراہی میں حکومتی وفد ہفتے کو پارا چنار پہنچا تھا۔ وائس آف امریکہ کے نمائندے نذر الاسلام کے مطابق مقامی ذرائع کے مطابق ہیلی کاپٹر میں چیف سیکریٹری خیبر پختونخوا اسلم چودھری، کمشنر کوہاٹ ڈویژن ڈی آئی جی کوہاٹ سمیت دیگر اعلیٰ افسران سوار تھے، تاہم فائرنگ کے بعد ہیلی کاپٹر نے محفوظ لینڈنگ کی ہے اور واقعے میں کوئی نقصان نہیں ہوا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے ضلع کرم میں سرکاری ہیلی کاپٹر پر فائرنگ کے واقعے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ایک بیان میں فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ سرکاری ہیلی کاپٹر پر فائرنگ کا واقعہ انتہائی افسوسناک ہے۔ فائرنگ میں سرکاری وفد اور ہیلی کاپٹر کا محفوظ رہنا تسلی بخش ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضلع کرم میں قیام امن کے لیے سنجیدہ کوششیں بروئے کار لانا ہوں گی۔ واضح رہے کہ ضلع کرم میں شیعہ سنی فسادات میں جمعرات سے اب تک 100 سے زائد افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو چکے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف ہی کے 24 نومبر کے احتجاج پر ہی آگے بات بڑھائیں تو تحریک انصاف کا کل ہر صورت اسلام آباد مارچ کا اعلان ہے۔ سیکریٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں کہ تمام رکاوٹیں توڑ کر ڈی چوک پہنچیں گے۔ پشاور سے خبر ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت نے کل ہر صورت اسلام آباد کی جانب مارچ کرنے اور ڈی چوک میں دھرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ سیکریٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں کہ تمام رکاوٹیں توڑ کر ڈی چوک پہنچیں گے۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں تحریک انصاف کے بڑوں کا اجلاس چیئرمین بیرسٹر گوہر کی صدارت میں ہوا، جس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور، سابق صدر عارف الوی شبلی فراز، سیکریٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم اور دیگر رہنماؤں نے شرکت کی۔ اجلاس میں اسلام آباد مارچ کا حتمی فیصلہ کیا گیا۔ پی ٹی آئی کے بڑوں نے فیصلہ کیا کہ احتجاج ہر صورت ہوگا، ڈی چوک پر دھرنا ہوگا، تمام رکاوٹیں پار کر کے منزل پر پہنچیں گے، اس بار واپس نہیں آئیں گے۔ مرکزی سیکریٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم کا کہنا ہے کہ آئین پرامن احتجاج کا حق دیتا ہے، کسی صورت سرنڈر نہیں کریں گے۔ 24 نومبر کو پوری قوم سڑکوں پر ہوگی۔ آج کی اس پیشکش سے اتنا ہی۔